ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے جام شورو میں خبر دیندا ہوں سندھ یونیورسٹی کے سامو آباد سفید پوش ایمپلائیز سول سوسائٹی میں فیز 1 کے مین رستے تے برسات جو پانی جمع تھی ویو ہے سول سوسائٹی انتظامیہ پانی نکال کرن لئی کو بھی تدارک کرن لئی تیار نہ ہے جدیں تے پانی ماں گزرن کے کرے عورتن وڈی عمر وارا تمام مشکل تھی ویا یاد رہے تے سول سوسائٹی فیز 1 میں جن جگہ تے پانی جمع تھل ہے اتے کروڑے روپیے کی مالیت جا بنگلہ پن موجود ہے سول سوسائٹی رواسن وسوارن کا مطالبہ کیا ہے تا جلد سول سوسائٹی کے مکھ رستن تا پانی نکال کرے رواسن کے صاف ماحول مہیا کیا وجے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com